جیتنے والے تو کیونکہ یہ جو موجودہ رنگ ہے وہ سرخ رنگ جو ہے وہ چھایا ہوا ہے چھایا ہوا ہے. لیاقت ہاؤس کا میں ہاؤس کیپٹن تھا اور ہم جیتے تھے. خبر دا غنوم دل ډیر دي روز دې بتا ته به خلک کوم شیر جو سکیر دې تا کب مونږ یو داس خاور چې ګډو به به شر او کسې نی په او ایم ایس بین کو پلیز دکھاؤ ان سے پوچھو یہ پچ یہ پھوپی کا اورس کرانا ہے ان کی یہ پچ بیا 6 یا 4 سیرا کے بے دے اور وہاں پر بولے گا دے بیا نشی پول سکور او بنا کے بار اور نو سخورا تا زور دا وار ب مونږ کو او زوبر او رو بارا. ویسے جو ہے وہ سمیان صاحب کے جو ستارے جو ہیں وہ عروج پر ہیں اور وہ آج کل جس کا ہم یاد ڈالتے ہیں. میچ جیتا جائے اور ریڈ کی توقع ہو تو یہ کام ہوتے ہیں. کپس کالج کی جان ہے اور بہت سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ سارے بوائز کی سپورٹ ہے وہ جنہ ٹائگرز کا جو ڈگ آؤٹ ہے سارے بوائز جنہ ٹائگرز والے miss you so much rishabh maidan tak nast you give ball ni wale stadium ke balani to shuja if you are watching this hume taant padi hai is hamare gaane ke piche jaan baaz you palak ko nast you sada khasa lo beta maidan you das is aaj you told them pa jab bhi hasan maan chuka bhi har bolan pa tama bhi ہاں بندی اگلا سب گیا. اور یہ ماشاءاللہ پوری پنڈی میں یہ بچے مشہور ہو گئے ہیں پچھلے لاسٹ 24 آور سے جن کی ویڈیو رومنگ کر رہی ہے ان کے پکچر رومنگ کر رہے ہیں آل اوور پنڈی اسلام آباد میں. ایل او سی کراس ہو چکی ہے وہاں گئے ہیں گرلز ونگ کے اندر ایک کی بھابھی یہاں بیٹھی ہوئی سیور پنڈی بوائز ڈبل سواری تھے سیور میں نے چرچ کو نہیں پی مجھے تو نہیں چڑھی رہی میں آئی تو نہیں ہوں سبسکرائب ٹو دس سائیڈ آف مائی لائف برو. او او مجھے چاہیے چار پیارے بچے. کدھر ہیں چار پیارے بچے؟ ادھر ہیں.